الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليه ومنهم من لم نقصص عليه قال النبي صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من كان قبلا حذو النعل بالنعل أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معاذ السامعين الكرام حضرات انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام کے سیرت اور ان کی تاریخ کے مختلف گوشے اور مختلف پہلو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. ایک تو مقصد یہ ہوتا ہے کسی پیغمبر کی تاریخ کو بیان کیا جائے, سیرت کو بیان کیا جائے, جس کو کہتے ہیں قصص الانبیاء, پیغمبروں کے قصے. لیکن یہاں جو عنوان اٹھایا گیا ہے وہ قصص الانبیاء کا نہیں کہ پیغمبروں کے قصے قصوار ہم کہیں اور سنیں, بلکہ ان پیغمبروں کی زندگیوں میں شوق شہادت اور جذبہ جہاد کا جو پہلو ہے صرف اسی پہلو کو اجاگر کیا جا رہا ہے. اور یہ بات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوئی. میں نے آپ کو بتایا کہ ابتدائے آفرینش ہی سے, یعنی جب دنیا بنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے, حابیل اور قابیل کی جنگ ہی سے جہاد شروع ہو گیا, حق اور باطل کا معرکہ شروع ہو گیا. لیکن منظم طور پر باقاعدہ طور پر جہاد جو شروع ہوا حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں منظم اور باقاعدہ طور پر شروع ہوا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جذبہ جہاد اور شوق شہادت, اس کے بعد حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ساتھ جو تعاون کیا, اور اس کے بعد جو پیغمبر آئے حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام, ان کا جذبہ جہاد اور شوق شہادت آپ نے ملاحظہ فرمایا.
حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال مبارک کے بعد بنو اسرائیل کی باغڈور اور انہوں نے کمان سنبھالی اور نگرانی کرتے تھے، علاقوں میں قوموں کو تقسیم کر دیا تھا، فلسطین کے اندر داخل ہو چکے تھے، اور جیسے علاقوں کے گورنر ہوتے ہیں ایسے قاضیوں کو بنا دیا تھا، آپس کے معاملات وہ قاضی حل کرتے اور حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام اس کی نگرانی کیا کرتے تھے. ہوتے ہوتے بنو اسرائیل پر ایک وقت ایسا آیا کہ اس میں کوئی پیغمبر نہیں رہا حضرت یوشع علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال مبارک کے بعد. بڑا برا دور آیا، برا زمانہ آیا. ادھر امالیکا قوم یہ حملہ کرتی اور ادھر مدین کے لوگ وہ حملہ کرتے اور ادھر فلسطین کا علاقہ سب اس پر ٹوٹ پڑتے تھے. ان کے عورتوں کو بانی بنا لیتے، ان کے لڑکوں کو غلام بنا لیتے، ان کے اموال اور جائیداد اور پراپرٹی کو چھین لیا کرتے تھے. بہت برا دور تھا، بادشاہ نہیں تھا، ان کی منظم حکومت نہیں تھی، یہ فرقوں میں بٹ چکے تھے. اور ہوتے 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 ایک وقت وہ آیا خاندان نبوت کا ایک فرد بھی ان میں باقی نہ رہا سوائے ایک عورت کے جو حاملہ تھی. اس کو چھوڑ کر بنو اسرائیل اپنی تباہی اور بربادی کے دہانے پر پہنچ چکی تھی. وہ جو اللہ والی عورت تھی اس سے ایک بچہ پیدا ہوا اور اس بچے کا نام حضرت شمعویل رکھا گیا. اور آگے چل کر آپ سنیں گے اللہ نے ان کو پیغمبر بنایا. حضرت شمعویل علیہ السلام جب پیدا ہوئے اور ماں نے ان کو ایک توریت کے عالم کے پاس بھیجا، وہاں جا کر انہوں نے کلام وہ توریت کو حفظ کیا، اور جب عمر کو پہنچے اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت شمعویل علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغمبری سے نوازا، اللہ نے آپ کو پیغمبر بنایا. اب بنو اسرائیل کی کشتی جو ڈوب رہی تھی اور بنو اسرائیل جو اپنی تباہی اور بربادی کے کنارے پر پہنچ چکی تھی، حضرت شمعویل کی شکل میں اسے ایک سہارا ملا، ایک پیغمبر ملا، ایک اللہ والا ملا جو ان کی کمان اب سنبھال رہا تھا. حضرت شمعویل قاضیوں کو پھر سے مقرر فرمایا، گورنروں کو مقرر فرمایا اور آپ اس کی نگرانی کیا کرتے تھے. اب تک ایسا ہوتا تھا کہ حکومت ایک مخصوص یہودی خاندان میں آتی تھی، نبوت ایک مخصوص دوسرے خاندان میں آتی تھی. اس مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ نے نہ تو یہودی خاندان سے پیغمبر کو چنا، نہ تو وہ خاندان جو اب تک بنو اسرائیل جس میں پیغمبر دیکھا کرتا تھا اس میں اللہ نے پیغمبر کو بنایا. ایک الگ ہی کڑی تھی حضرت شمعویل کی، وہ بنیامین خاندان تھا، اس سے وہ پیدا ہوئے تھے، اللہ نے ان کو پیغمبر بنایا. تو یہ دو قبیلے جل گئے، بھن گئے، کہنے لگے کہ ہم میں کیوں پیغمبر پیدا نہیں ہوا، ہم میں رسول کیوں نہیں آیا. بہرحال ان کی نبوت کا انکار کرنے لگے، ٹھٹا کرنے لگے، مذاق کرنے لگے، جو ہر نبی کے ساتھ کیا جاتا ہے، ہر اہل حق کے ساتھ کیا جاتا ہے، کہ اسے امتحان کی چکی میں پیسنا پڑتا ہے، امتحان کے دور سے گزرنا پڑتا ہے. حضرت شمعویل علیہ الصلوۃ والسلام کا لوگوں نے، بنو اسرائیل نے ٹھٹا کیا، جسم پر پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں،
غریب آدمی ہے، خاندان قبیلہ کوئی اونچا نہیں ہے، یہ لو صاحب پیغمبر بن گئے. حضرت شمویل علیہ الصلوۃ والسلام صبر کرتے، برداشت کرتے اور قوم کو تاکید کرتے، اللہ کے حکموں کو مانو، نبی کے حکموں کو مانو. لیکن ایک دن جب تنگ آ گئے تو بنو اسرائیل نے خود پیغمبر سے کہا، صحیح معنوں میں تم پیغمبر ہو تو کوئی تم معجزہ ہمیں بتاؤ. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معجزہ ابو جہل نے طلب کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے دو ٹکڑے کر کر بتائے، کنکریوں سے کلیمہ پڑھوایا، حضرت صالح علیہ السلام کی اوٹنی اللہ نے معجزے کے طور پر پیدا کیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور لاٹھی اللہ نے معجزہ بنایا. اندھیرے میں جاتے ٹارچ کا کام کرتا تھا، پتھر پر مارتے پانی کا چشمہ نکلتا تھا، سمندر پر مارتے تو راستہ ہو جاتا تھا، اور اسی سے بکریاں بھی چرایا کرتے تھے اور ٹیک بھی لیا کرتے تھے. تو اس طریقے سے قوم کے لوگوں نے حضرت شمویل علیہ السلام سے معجزہ طلب کیا. بنو اسرائیل پر جب قوم کے لوگ، مالقہ کے لوگ، مدین کے لوگ، فلسطین کے لوگ، ارد گرد جسے انڈیا کے کنارے پاکستان ہے، بنگلہ دیش ہے اور بھوٹان ہے اور چائنا ہے، تو اس طریقے سے بنو اسرائیل کے ارد گرد جو علاقے تھے، فلسطین کا علاقہ، مدین کا علاقہ اور دیگر جو امالقہ کا علاقہ، یہ جب ان کو ضرورت پڑتی یہ ٹوٹ پڑتے، ٹوٹ پڑتے، ٹوٹ پڑتے. چوتھی صدی عیسوی کے اندر انیس نام کا ایک کاہن تھا. پہلے کے زمانے کے اندر یہی ہوتا تھا کہ بادشاہ اپنی مملکت سے ان کا پیٹ نہیں بھرتا تھا، صرف ان کی ڈیوٹی یہ تھی کہ اپنے دور حکومت کے اندر وہ قلعے بناتے، رانیوں کی پرورش کرتے اور ایک طاقتور ملک دوسرے طاقتور ملک کو نگل لیتا تھا. یہی کام پہلے زمانے کے اندر ہوا کرتا تھا، وہ طاقتور ہوتا اس کو نگل لیتا، یہ طاقتور ہوتا اس کو نگل لیتا، بس ان کی ذمہ داری یہی تھی اور ان کی ڈیوٹی یہی تھی. ہندوستان کے اندر بھی یہی تو ہوا کرتا تھا کہ ہمارے ہندوستان کے راجا مہاراجا اور یہاں جنہوں نے حکومتیں کی، جب جاتے تھے لڑنے کے لیے اپنی بیویوں کو قتل کر کے چلے جاتے تھے کہ کہیں بیویوں کی محبت ملک کے درمیان میں آڑ نہ آئے، ملک ملے گا اور عورتیں مل جائیں گی اور بیویاں مل جائیں گی، لیکن ان کی محبت ہمیں کھینچ کر نہ لائے، قتل کر کر ان کی مزارے بنا کر یہ راجے مہاراجے یہ جو ہے جنگ کرنے جایا کرتے تھے. پہلے کے زمانے کے اندر بس ان کی ذمہ داری یہی تھی کہ پاکتے اڑاؤ، کبوتر اڑاؤ اور پھر اس کے بعد شراب پیو اور ملکوں پر قبضہ کرو، ان کی دولتوں کو بٹورو اور محل بناؤ، باندیاں بناؤ. یہی ایک کھیل تھا جو وہ کھیلا کرتے تھے. بنو اسرائیل پر چوتھی صدی عیسوی کے اندر فلسطینیوں نے ایک خطرناک حملہ کیا، اور اتنا خطرناک حملہ کیا کہ جالوت نام کا ایک بادشاہ تھا امالقہ کا، وہ بڑا ظالم، بڑا جابر اور طاقت کے اعتبار سے، قوت کے اعتبار سے، جسامت کے اعتبار سے بڑا قوی ہے کل جن کی طرح. قرآن شریف کے اندر تلکر رسول کے بارے میں اللہ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے. یہ جو جالوت بادشاہ ہے اس کے واقعے کو ذکر کیا ہے. بنو اسرائیل پر اس نے جو ضرب کاری کی، اس نے جو حملہ کیا، اتنا خطرناک حملہ کیا، اتنا خطرناک کہ اب لگ رہا تھا کہ بنو اسرائیل کا وجود ختم ہو جائے گا، اور بنو اسرائیل کی جو عزت بچی ہوئی تھی، وہ عزت بچی ہوئی تھی ایک تابوت سکینہ کا، ایک صندوق تھا جس کو وہ تابوت سکینہ کہتے تھے. اس صندوق کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کے کپڑے تھے، توریت کا اصلی نسخہ جو اللہ نے تختیاں نازل کی تھی،
اس تابوت سکینہ کے اندر اس صندوق کے اندر محفوظ تھا، علاقے حملے کرتے تھے لیکن اس صندوق تک کوئی قوم نہیں پہنچتی تھی، لوگ تو قتل ہو جاتے تھے، عورتیں بانیاں بن جاتی تھی، مال ختم ہو جاتا تھا، لیکن بنو اسرائیل کی جو عزت تھی وہ تابوت سکینہ کی وجہ سے تھی، اور وہ تابوت سکینہ ان کے پاس محفوظ تھا جس کے اندر توریت کا نسخہ تھا، حضرت موسیٰ حضرت ہارون علیہ السلام کی قیمتی نشانیاں تھی، ان کا عصا تھا، اس لیے ان کی عزت کا بھرم ابھی باقی تھا. لیکن یہ جو جالوت بادشاہ تھا اس نے اتنا سخت حملہ کیا، اتنا سخت حملہ کیا کہ اب کی مرتبہ چوتھی صدی عیسوی کے اندر وہ تابوت سکینہ پر قبضہ کر لیا، اور فلسطین کے اندر بیت دجون، آج بھی دجون نام کا ایک علاقہ ہے، وہاں ایک مندر ہے، اس مندر کے اندر دھڑ مچھلی کا اور اس کا جو چہرہ ہے وہ انسان کا، اس بت کی وہ پوجا کیا کرتے تھے. یہ جو جالوت بادشاہ تھا بنو اسرائیل سے اس تابوت سکینہ کو چھین کر اس بیت دجون کے اندر، اس مندر کے اندر، جس مندر کے اندر دجون نام کا بت تھا اور جس کا چہرہ انسان کا اور دھڑ مچھلی کا تھا، جس کی وہ عبادت کیا کرتے تھے، اور اس جگہ کو وہ پوتر متبرک اور مقدس سمجھا کرتے تھے، جالوت بادشاہ نے اس سکینہ تابوت سکینہ کو اس بیت دجون کے اندر اس مندر کے اندر جا کر رکھ دیا. اب بنو اسرائیل کی رہی صحیح ساکھ اور ان کی عزت کا جو بھرم تھا وہ تابوت سکینہ، وہ تابوت سکینہ چلے جانے کی وجہ سے اب بنو اسرائیل کی ہوا اور اس کی ری خارج ہو گئی اور اس کا دم خم جو ہے نکل گیا. اب جو چاہتا جیسے چاہتا ان کے ساتھ سلوک کیا کرتا تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس خاندان نبوت کی، بنیامین خاندان کی اس حاملہ عورت سے یہ پیغمبر کو پیدا کیا، تو بنو اسرائیل جن کی شریف کے اندر اور جن کے مزاج کے اندر شرارت تھی، انہوں نے پیغمبر کا مذاق اڑایا اور انہوں نے پیغمبر کا ٹھٹا کیا اور پیغمبر سے کہا کہ تم ہمیں معجزہ بتاؤ جیسے پچھلے پیغمبروں نے معجزہ بتایا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ، اندھے کے آنکھ پر ہاتھ پھیرتے بینائی آ جاتی تھی، لنگڑے کے پیر پر ہاتھ پھیرتے تو لنگڑا پن دور ہو جاتا تھا. تو حضرت شمعیل علیہ السلام سے کہا صحیح معنوں میں تم پیغمبر ہو تو کوئی معجزہ دکھاؤ. اتنا معجزہ جو ہوتا ہے وہ زمانے کے اعتبار سے ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں حکما کی حکمت کا زور تھا، بڑے بڑے حکیم تھے، مرتے مریض کو زندہ کر دیا کرتے تھے، اندھوں کو بینا کر دیا کرتے تھے. اسی مناسبت سے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو معجزہ دیا وہ حکمت کا معجزہ دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جادوگری کا دور تھا، بڑے بڑے کاہن، بڑے بڑے جادوگر، وہ اپنی فن جادو کا مظاہرہ کیا کرتے تھے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جادو کے توڑ کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لاٹھی دی جو ان کے جادوگروں کے جادو کو نیست و نابود کر دیا اور ان کا انتم سنسکار کر دیا. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک کے اندر لوگ فخر کیا کرتے تھے اپنی زبان پر، اپنی شاعری پر، اپنے فن کلام پر، اپنے کو عرب کہتے تھے، عرب کے علاوہ دنیا کے جو اور علاقے ہیں ان کو عجم کہتے تھے. عجم کے معنی گونگا کے، بولنا نہیں آتا، مکہ بولتے ہیں تو ہم بولتے ہیں. گھوڑوں کے حسب و نسب بیان کرتے تھے، اونٹوں کے خاندان بیان کرتے تھے. آج ہمیں دادا دادی کا نام پوچھے تو سر کھجاتے ہیں، اور دادا کے باپ کا نام پوچھے تو شاید ہی کوئی بول پائے. وہ شعر و شاعری کے اندر گھوڑوں کے، اونٹوں کے اپنا خاندان تو بیان ہی کرتے تھے، زبان کے اندر وہ ملکہ تھا کہ اکاس کے میلے کے اندر مقابلہ ہوتا تھا زبان کا، اور اس کے اندر فن کلام کا، شعر و شاعری ہوتی، قصہ گوئی ہوتی. اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی فن کلام کے اعتبار سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ عنایت فرمایا وہ کلام
سانس کا معجزہ مرحمت فرمایا اور کہا کہ سانسوں کی صورت من مثلی، کہ اگر تم کو اپنے کلام پر ناز ہے تو اس جیسی ایک صورت لا کر بتاؤ، اور نہیں لا سکتے ایک آیت لا کر بتاؤ، نہیں لا سکتے ایک جز لا کر بتاؤ، ہار گئے اور شکست کھا گئے، کلام پاک کی بلاغت، کلام پاک کی فصاحت اور کلام پاک کے جو ہے فن کلامی کے بام عروج، کیونکہ اللہ کا کلام تھا، یہ کہاں مقابلہ کیا کرتے تھے؟ معجزہ قوم کے فن اور قوم کے اندر جو صنعت و حرفت اور قوم کے اندر جو کمال والی چیز ہے اس کے اعتبار سے دیا جاتا ہے. حضرت شمعویل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جو معجزہ دیا وہ قوم کی کمی کو محسوس کرتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ معجزہ دیا، کہا کہ قوم کے لوگوں تمہاری عزت اور تمہارا بھرم جو چلا گیا وہ تابوت سکینہ جانے کی وجہ سے، دیکھو میں اللہ سے دعا کروں گا، فرشتے اپنے ہاتھوں کے اندر بیت دجون سے، اس مندر سے، فلسطین کے اس علاقے سے اس جو ہے صندوق کو اٹھا کر تمہارے ہاتھوں میں لا کر دے دیں گے، کیا تم تب میری نبوت کو مانو گے اور میری رسالت کا اقرار کرو گے؟ بنو اسرائیل نے کہا اگر آپ یہ معجزہ دکھاؤ گے. تو جانتے تھے بنو اسرائیل کہ جب تابوت سکینہ بغیر لڑائی کے، بغیر جہاد کے، بغیر قتال کے اگر ہمیں واپس مل رہا ہے تو پھر ہماری عزت دو گنا ہو جائے گی. یہ شہن چاہت کا وہ تاج تھا کہ جس قوم کے سر پر رکھا جاتا تھا اس کا سر فخر کی وجہ سے بلند ہو جاتا تھا. حضرت شمعویل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، فرشتے گئے بیت دجون اس مندر سے کہ جس کا بت جو ہے جس کا دھڑ مچھلی کا تھا اور سر انسانی جسم کا تھا، وہاں سے ان کے پہروں کو توڑ کر انہوں نے اس تابوت سکینہ کو اٹھایا. فرشتے تو نظر نہیں آ رہے تھے لیکن وہ تابوت ایسے آسمان سے اترتا ہوا اور بنو اسرائیل کے ہاتھ میں آتا ہوا ان کو نظر آیا. تابوت سکینہ ملنے کے بعد بنو اسرائیل کی کیفیت بدل گئی. یہ قوم کا مزاج ہے، قوم کے جب عذاب کا شکار ہوتی ہے اور قوم جب اللہ تبارک تعالیٰ کے قہر کا شکار ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ فساد ہوتا ہے، آپ دیکھیں گے پولیس کی مار پڑتی ہے، آپ دیکھیں گے ملٹری کا قہر ہوتا ہے، آپ دیکھیں گے کریک ڈاؤن ہوتا ہے، آپ دیکھیں گے داڑھی والوں کی پکڑ دھکڑ ہوتی ہے، نمازیوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے، ذکر کرنے والوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے. اور جب یہ بادل چھٹ جاتے ہیں، جب بیوی کا درد دے ختم ہو جاتا ہے، ڈلیوری کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے، مقدمہ حل ہو جاتا ہے، کیس سالو ہو جاتا ہے، زمین مل جاتی ہے اور ہاسپٹل سے ڈسچارج مل جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کافروں کی اور منافقوں کی خصلت کلام پاک کے اندر ارشاد فرمائی، وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ، کہ جب تمہاری کشتی، کافروں کو کہا کہ تم لے کر کشتی میں بیٹھ کر سمندر کے درمیان میں جاتے ہو اور موجیں جب کشتی کو گھیر لیتی ہیں، سفیڑے مارتی ہیں، تم اللہ کو پکارتے ہو، اور فلما نجاکم الی البر اعرضتم، اور دعا کرتے ہو کہاں گیا تمہارا لات، کہاں گیا تمہارا یہود، کہاں گیا تمہارا بت، کہاں گیا تمہارا کرشنا، کہاں گیا تمہارا رام، کہاں گئی تمہاری سیتا، تمہارے کہاں گئے تمہارے ہاتھ سے بنائے ہوئے بت، سب اللہ کو مانتے تھے، اللہ کو پکارتے تھے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم ان کی پکار کو سن لیتے ہیں، فلما نجاکم الی البر، اور جب ہم ان کو خشکی تک پہنچا دیتے ہیں تو پھر یہ اعراض کرنے لگتے ہیں. ایک آدمی تھا، سیلاب آیا، درخت کے اوپر چڑھ گیا اور چڑھ کر کہنے لگا، اے اللہ یہ سیلاب اگر کم ہو جائے گا میں تیرے راستے کے اندر اون کی قربانی دوں گا، تیرے راستے کے اندر اون کا صدقہ دوں گا. بڑا سا سیلاب اوپر کی شاخوں سے نیچے کی شاخ کی طرف آیا تو دوسری شاخ پر وہ انسان آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا، اللہ تعالیٰ کام تو بکرے سے بھی چل جائے، گائے سے بھی چل جائے گا، کیا ضرورت ہے اونٹ ہی دینا. تو اس کے بعد کہنے لگا، نانا وہ اوپر والی شاخ کی بات تھی، اب میں گائے اگر یہ سیلاب کم ہو گیا گائے تیرے راستے کے اندر قربان دوں گا. اور اس کے بعد سیلاب
تیسری شاخ پر ذرا نیچے کی شاخ پر آیا تو کہنے لگا کہ ارے بھائی خیرات اور صدقہ تو جو ہے بکرے کا بھی ہوتا ہے، بکرا اگر دے دوں تو تیرا کیا برا ہوگا، بیچارہ ایک بڑی جان بچ جائے گی۔ پھر اس کے بعد نیچے آیا تو کہنے لگا مرغی، پھر اس کے بعد نیچے آیا تو کہنے لگا انڈا، اور پھر نیچے آیا تو کہنے لگا اللہ یہ انڈا بھی تیری مخلوق، یہ مرغی بھی تیری مخلوق، یہ اونٹ بھی تیری مخلوق، تجھے کیا ضرورت ہے؟ ایک سبحان اللہ کہہ دوں گا تو رہا شکریہ ادا نہیں ہوگا۔ یہ انسان کی فطرت ہے، جب اسے مصیبتیں گھیرتی ہیں، جب اسے فساد گھیرتا ہے، جب اسے عذاب گھیرتا ہے تو وہ اللہ کو یاد کرنے لگتا ہے، اور جب مصیبت کے بادل چھٹ جاتے ہیں اور عذاب چھٹ جاتا ہے مسلمان اعراض کرنے لگتا ہے۔ مسلمانوں جس طریقے سے بنو اسرائیل کے پاس ان کی عزت کی چیز، ان کی وقار کی چیز اور ان کے سر کے تاج کی چیز جو چیز تھی وہ تابوت سکینہ تھی، اور چھن جانوں کی وجہ سے ان کی حیثیت کنکر کی ہو گئی، مٹی کی ہو گئی، بہتے نالے کے اندر ایک تنکے کی ہو گئی۔ جو قوم چاہتی ان کی عورتوں کو اٹھا کر لے جاتی، جو قوم چاہتی ان کے ملکوں پر حملہ کرتی، جو قوم چاہتی ان کے تابوت سکینہ کو چھین کر لے جاتی۔ مسلمانوں جس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے بنو اسرائیل کے لیے تابوت سکینہ عزت کی چیز بنایا تھا، وقار کی چیز بنایا تھا، سر کے تاج کی چیز بنایا تھا، اللہ نے ہر قوم کے لیے ایک سر کی تاج کی چیز کو بنایا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری ان کے لیے الگ ہے، موسیٰ کی بنو اسرائیل ان کے لیے الگ ہے، حضرت ابراہیم کی قوم ان کے لیے الگ ہے۔ اللہ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لیے جو سر کا تاج بنایا، جو ان کی عزت بنایا اور جو ان کی ناموس بنایا اور ان کے شہنشاہیت کا جو معیار بنایا، جس کو اللہ نے حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اللہ نے نماز کو معیار نہیں بنایا، اللہ نے داڑھی کو معیار نہیں بنایا، داڑھی شاعر اسلام میں سے ہے، قربانی شاعر اسلام میں سے ہے، اور جو ہے نماز اقامت دین میں سے ہے، زکات اسلام کی اہم ترین بنیادوں میں سے ہے، لیکن اس کو یہ نہیں کہا جو تابوت سکینہ کا مقام دیا۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو تابوت سکینہ دیا، اللہ نے پیغمبر کی جو نشانی دی، اللہ نے پیغمبر کی جو وراثت دی، اللہ نے ان کے روح کو جو رکھا، یہ نہیں کہا کہ تمہاری جو ہے کامیابی اور تمہاری سربلندی اس چیز میں ہے۔ فرمایا وزرمت و سینامی ہی الجہاد، مسلمانوں جب تک تمہارے اندر جہاد کا جذبہ باقی رہے گا، اور جب تک تمہارے اندر شہادت کا جذبہ باقی رہے گا، اور جب تک تمہیں اسلام کے لیے مر مٹنے کا جذبہ باقی رہے گا، اور جب تک تمہیں سنتوں اور قرآن کے لیے مر مٹنے کا جذبہ باقی رہے گا، کوئی قوم تمہارا بال بینگا نہیں کرے گی۔ اور جس دن تمہارا تابوت سکینہ کمزور ہو جائے گا، اور جس دن تمہاری یہ جذبہ جہاد اور جذبہ شہادت سے تمہارا رشتہ کمزور ہو جائے گا، جو قوم، یہ قوم جو یہودی، یہ قوم جو عیسائی، یہ قوم جو سکھ، یہ قوم جو اپنے عضو تناسل کا کی پوجا کرنے والی، متھرا مراد آباد کے قریب ایک علاقہ ہے، وہاں ایک مندر ہے، انسان کی شرمگاہ وہاں رکھی گئی ہے، ہاسن کے قریب ایک ننگا انسان بنایا گیا ہے، شرمگاہ بنائی گئی ہے، اس شرمگاہ کی پوجا کی جاتی ہے۔ جو قوم اپنے شرمگاہ کی پوجا کرنے والی ہو، جو قوم عورتوں کی شرمگاہ کو پوتر مقام اور متبرک مقام جہاں سے پیشاب اور حیض و نفاس نکلتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس قوم کے اندر جب یہ جہاد کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اس قوم کے اندر جب اسلام کے لیے قربانی دینے کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اور یہ قوم جب اپنے تابوت سکینہ کا احترام کھو دیتی ہے، اور یہ تابوت سکینہ اس قوم سے نکل جاتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے، اذا ترکتم الجہاد فسلط اللہ علیکم العذاب، اے لوگوں، اے مسلمانوں، جب تمہارے سے
اسلام کے لیے مر مٹنے اور اسلام کے لیے اپنی آل اولاد کی قربانی دینے، قرآن کی حرمت کے لیے مر مٹنے، نبی کی ناموس کے لیے مر مٹنے کا جذبہ ختم ہو جاتا ہے. آقا نے فرمایا فسلط اللہ علیکم العذاب، اللہ کا عذاب تم پر مسلط ہو جاتا ہے. آج مسلمان اس تابوت سکینہ سے محروم ہو چکا ہے. نتیجہ یہ ہے یہ یہودی قوم، یہ ذلیل قوم، یہ سکھ قوم، یہ کافر قوم، یہ جانوروں کا پیشاب پینے والی قوم، یہ اپنے ہاتھوں سے بت بنا کر پیشاب ملے پانی کے اندر، گندے نالے کے اندر اپنے معبودان باطلا کو ڈبونے والی قوم، آج ہندوستان کی سرزمین کے اندر بات فلسطین کی نہیں، بات افغانستان کی نہیں، بات عراق کی نہیں، بات گوانتانامو بے جیل کی نہیں، ابو غریب جیل کی نہیں، اس ہندوستان کی سرزمین کے اندر کیا نہیں سلوک کیا جا رہا ہے اور کیا معاملہ نہیں کیا جا رہا ہے. ابھی راجستھان کے بھرتپور کے اندر ایک قبرستان کے تنازع کو لے کر مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، گولیاں ماری گئی مسجد عائشہ بنت مطرف کے اندر، وہاں پر جو ہے گولیاں چلائی گئی، مسلموں کو خون سے رنگ دیا گیا، کلام پاک کے اوراق کو بکھیر دیا گیا، اور اس کے بعد مسلمانوں نے صرف ایک رونا رونا تھا، ایک بھیک مانگنا مانگنا تھا، جو 1947 سے لے کر آج تک مسلمانوں کا مقدر ہے کہ ایسپی کو ٹرانسفر کرو اور جو ہے ہوم منسٹر کو تم جو ہے مقدمہ دائر کرو. الٹا ہوم منسٹر نے پولیس ڈپارٹمنٹ کی، انہوں نے بلائی، پولیس ڈپارٹمنٹ کو بلایا، انہوں نے جو ہے اپنے محکمے والوں کو بلایا اور بلا کر کہا یہاں مسلمان بھیک مانگتے رہے، دہائی دیتے رہے، یہاں جو لوگ شہید ہو گئے ان کی دیوائیں تڑپتی تھی، ان کے یتیم مچلتے تھے، ان کے گھر سلگ رہے تھے، یہ دانے دانے کے محتاج تھے. ایسے سلگتے ہوئے حالات کے اندر، ایسے خون ریز زخموں کے اوپر مرچ اور نمک چھڑکنے کے لیے ہوم منسٹر راجستھان کا پولیس کے محکمے کو بلا کر کہتا ہے تم دو جاؤ گے تین مسلمان مل کر تمہیں پیٹیں گے، تم تین جاؤ گے چار مسلمان مل کر تمہیں پیٹیں گے، تم لاریوں کی لاریاں، ٹرک کے ٹرک، بس کے بس جاؤ اور کل یہ کان نہ سننے پائے کہ کسی مسلمان کو نے کسی پولیس والے کو پیٹا، بلکہ یہ کان سننے کے لیے بیتاب ہے کہ تم ان کو پیٹ کر آئے ہو، گولیاں چلا کر آئے ہو اور تم ان کو قتل کر کر آئے ہو. کیا جرم تھا، کیا خطا تھی بھرتپور کے مسلمانوں کی، تم نے عدالت کا نظام قائم کیا تھا، اسی عدالت نے اور اسی جو ہے انصاف کے محکمے نے کہا یہ زمین مسلمانوں کی ہے، ان میں آبا اور اجداد کو دفن کر دیا گیا، گجرات کے ایک نمبر کے سبق کو دہرایا گیا، ابھی وہ زخم مندمل ہونے نہیں پایا تھا، ابھی بیواؤں کے آنکھ کے آنسو ختم ہونے نہیں پائے تھے، ابھی یتیم کی ہچکیاں جو ہے ختم ہونے نہیں پائی تھی. اتراکھنڈ کے اندر، رجتپور کے اندر، گجرات نمبر 2 کا سبق دہرایا گیا. 40 دن پہلے کلام پاک کے اوراق کو مسلمانوں، جب ہم مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو اس طریقے سے کلام پاک کی توہین کی گئی، ان کے کانوں پر جو نہیں رہتی، کسی کو کوئی جو ہے اسٹیٹ ایجنسی چلاتا ہے، کوئی مرغی کا کاروبار چلاتا ہے، کوئی کپڑے کا کاروبار چلاتا ہے، کوئی الیکٹرانک ساز و سامان کا جو ہے کاروبار چلاتا ہے، ہر ایک کو اپنے کاروبار کا رونا ہے، اپنے کاروبار کو بڑھوتری دینا ہے. ہمارا رب مر چکا ہے، ہمارا خالق مر چکا ہے، ہمارا پالنہار مر چکا ہے، ہمارے پیٹ میں جس رب نے ہماری روزی کا وعدہ کیا، ہماری زندگی کا وعدہ کیا، ہماری موت کا وعدہ کیا، وہ وعدہ فراموش ہو چکا ہے، وہ ہندوستان سے ٹرانسفر لے چکا ہے. لگتا ہے ان کاروباریوں کو دیکھ کر، ان کارخانوں کے ملازموں کو دیکھ کر، ان دولت اور دنیا کے پجاریوں کو دیکھ کر کیوں نہیں آئے، ٹائم نہیں تھا، کیوں پہلی سب چھوٹ گئی، ٹائم نہیں تھا، کیوں نماز چھوٹ گئی، ٹائم نہیں تھا. ارے عبادت کے لیے ٹائم نہیں تو تم تابوت سکینہ کی حفاظت کے لیے اپنی جان کو لڑاؤ گے، اپنے مال کی قربانی دو گے، اپنی آن اولاد کی قربانی دو گے. گجرات نمبر 2 کا سبق، گجرات نمبر 1 تو گجرات ہی کے اندر سن 2002 کو وہ سبق پڑھایا گیا، گجرات نمبر 2 بھرتپور کے اندر اس سبق کو دہرایا گیا، اتراکھنڈ کے
جو ہے علاقے کے اندر ردک پور کے اندر گجرات نمبر 2 کا سبق جو ہے وہاں پر دہرایا گیا, کلام پاک کے اوراق کو خنزیر کے خون کے اندر لت کر کر اور قرآن کے اوراق کو سور کے گوشت کے ٹکڑوں میں لپیٹ کر ایک مسجد کے کنارے رکھ دیا گیا. مسلمان صبر کا مظاہرہ کیا, مسلمانوں نے تحمل کا مظاہرہ کیا, انہوں نے جا کر کمشنر کو ہوم منسٹر کو بلایا, کہا یہ چیز اگر ہم منظر عام پر لائیں گے فساد بھڑک جائے گا, خون خرابہ ہوگا, ہم خون خرابہ نہیں چاہتے, ہم امن کے متلاشی ہیں, ہم پیغمبر امن کے امتی ہیں, ہم عدل چاہتے ہیں, ہم انصاف چاہتے ہیں, ہمیں ہندوستان کے عدلیہ پر ہندوستان کی عدالت پر ہمارا بھروسہ ہے, ہمارا اعتماد ہے. یہ جو ظالم ہے جس نے ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچایا, اللہ کے کلام کے اوراق کو سور کے خون سے لتپت کیا اور سور کے خون کو اور گوشت کے ٹکڑوں کو کوٹھی بنا کر مسجد میں ڈالا. ہم انتقام کی آگ میں جھلسنا نہیں چاہتے, پکڑو ان ظالموں کو. 40 دن گزر گئے, کافروں نے دیکھا ان کی حمیت ابھی جاگی نہیں, ان کی غیرت ابھی جاگی نہیں, پھر دوبارہ اس کام کو کر کر شہر کے مختلف چوراہوں کے اندر مسجدوں کے اندر پھر کوٹھی بنا کر کلام پاک کے اوراق کو رکھ دیا گیا. اب 40 دن کے اندر ان ظالموں کو پکڑ لیا جاتا تھا, اگر ان فسادیوں کو پکڑ لیا جاتا, اگر ان حرامیوں کو پکڑ لیا جاتا, ردت پور کے اندر گجرات نمبر 2 کا سبق نہیں دہرایا جاتا. لیکن افسوس ہے کہ یہاں کی پولیس, یہاں کے انصاف کے محکمے, یہاں کے حکومت کے ادارے مسلمانوں کے ساتھ یتیمانہ اور تعصب والا سلوک کیا کرتے ہیں. مسلمان آئے تھے احتجاج کرنے کے لیے اور مسلمان آئے تھے صدائے حق بلند کرنے کے لیے کہ قرآن کیوں کی حفاظت کرو, اور جو یہ کام کیا ہے ان ظالموں کو اور ان فسادیوں کو پکڑو. نتیجے کے اندر وہی ہوا کہ گولیوں کو چلایا گیا, مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا, لاٹھی چارج کی گئی, پھر احتجاج ہوا اور مسلمان اس کا بدلہ لینے کے لیے میدان میں آئے تو پولیس نے سکھوں کو کافروں کو لے کر کرفیو لگا کر اور کرفیو کے اندر مسلمانوں کو مسجد سے جھانکنے نہیں دیا گیا, مسلمانوں کو باہر نکلنے نہیں دیا گیا. ایک ایک سکھ اور ایک ایک کافر, یہ سکھ قوم بھی کوئی کم قوم نہیں ہے, یہ مسلمانوں کی بے حرمتی کرنے والی خاطر خون خوار بھیڑیا قوم ہے. ہندوستان پاکستان کی تقسیم کے وقت اس نے پنجاب کے اندر, پٹیالہ کے اندر اور پھر وہاں کے علاقوں کے اندر جو ظلم اور تشدد کیا ہے اس کی ایک اپنی تاریخ ہے. ایک سکھ اپنے گرودوارے سے نکل کر ایک راہ چلتے مسافر کو, مسلمان کو, وہ گولی چلا کر قتل کر دیتا ہے. پھر اس کے بعد مسلمانوں کو کرفیو میں بند کر کر یہ کافر آتے ہیں, یہ سکھ آتے ہیں اور پولیس کی نگرانی کے اندر مسلمانوں کے مکانوں کو آگ لگائی جاتی ہے, مسلمانوں کے دکانوں کو اور سواریوں کو آگ لگائی جاتی ہے. مجھے کوئی آپ کو بھرتپور اور اتراکھنڈ کے اس علاقے کی سٹوری آپ کو بیان کرنا نہیں ہے, مجھے یہ بتانا ہے مسلمان کیا پٹنے کے لیے آیا, کیا مسلمان کیا جلنے کے لیے آیا, کیا مسلمان اس لیے آیا کہ مسلمان کی آنکھوں کے سامنے اللہ کے قرآن کی توہین کی جائے, کیا مسلمان کس لیے آیا ان کی ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں کی عزت و آبرو کو لوٹا جائے. کشمیر کا ایک بچہ دلی کے اندر ملازمت کے لیے آتا ہے اور وہ MBA کیا ہوا رہتا ہے, بڑی ڈگری کیا ہوا رہتا ہے, ملازمت کے لیے آتا ہے. انٹیلیجنس دلی والوں کو آگاہ کرتی ہے, وہاں کے جو ہے وہاں کی ملٹری کو اور پولیس کو آگاہ کرتی ہے, انٹیلیجنس خفیہ محکمہ کے لشکر طیبہ کے کچھ خونخوار بھیڑیے دلی کے اندر آئے ہیں. یہ کام پورا کرنے کے لیے اس نوجوان کو قید کر دیا جاتا ہے, اس کی ہڈیوں کو چور کر دیا جاتا ہے. 6 سال تک اس کا باپ پوری پراپرٹی اور پوری جائیداد اور پورے باغات وکیل کے خرچے پر اور دلی کے خرچے پر, وہ لگا آنے جانے کے خرچے پر لگا دیتا ہے. جو MBA کی ڈگری کر کر سافٹ ویئر کمپنی کے اندر ملازمت کے لیے آیا تھا, اعلیٰ کمپنی کا ملازم بن چکا تھا, جس کا نہ پچھلا ریکارڈ خراب تھا, صرف خانہ پوری کے لیے
اور لشکر طیبہ کا لیبل لگا کر اس کے گھر کے اندر ہتھیارات کو رکھ کر آر ڈی ایف کو لک رکھ کر اور لشکر طیبہ کا خونخوار بھیڑیا بتا کر 5 سال تک اسے ٹارچر کیا جاتا رہا اور اس کے ایک ایک عضو کی جو ہے مرمت کی جاتی رہی. اور جب ہڈیوں کا چورا ہو گیا تو دلی کی عدالت عالیہ نے سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ شواہد اور گواہ اور صحیح حقائق نہ ہونے کی بنا پر اس جو ہے شخص کو اس نوجوان کو آج 22 بری کیا جاتا ہے. آج عدالت نے اسے 5 سال کے بعد آنکھوں کی بینائی جانے کے بعد ماں کے آنکھوں کی آنسو ختم ہونے کے بعد باپ کا جنازہ نکلنے کے بعد بیوی کے سہاگ اجڑنے کے بعد اولاد کی یتیمی کی زندگی گزرنے کے بعد عدالت نے تو کہہ دیا کہ باعزت بری کر دیا گیا. ان خونخوار بھیڑیوں کا کیا ہوا جنہوں نے اس کی بیوی کے سہاگ کو چھینا, جنہوں نے ان کے بچوں کے سر پر شفقت کے سائے کو چھینا, جنہوں نے ان کے باپ کی لاٹھی کو توڑا, جنہوں نے قانون کا کھلواڑا کیا, جنہوں نے عدالت کا کھلواڑا کیا. فہیم انصاری کی بیوہ وہ ایک پڑھی لکھی عورت تھی. فہیم انصاری جو ہے لکھنؤ کے اندر کام کرنے کے لیے آیا تھا, جو کام کرنے کے لیے گیا آج تک دوبارہ واپس نہیں آیا, صرف اس لیے کہ وہ ایک داڑھی والا باشرہ انسان تھا. اس کو ایک بڑے جرم کے اندر عدالت کے اندر مقدمہ دائر کر کر سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا. گھر والے پیپر کے پوڑے بنا کر اور اس کی بیوی غیروں کے گھروں کے اندر جا کر برتن مانج کر وہ زندگی گزار رہی تھی. کئی سالوں کے بعد ہائی کورٹ نے کہا کہ نہ اس کے لیے کافی شواہد موجود نہیں ہے, اور اس کا ہائی کورٹ بمبئی کے ہائی کورٹ نے فہیم انصاری کو سبا کو جو ہے وہاں آزاد کر دیا اور اس کو بری کر دیا. ایسے کتنے فہیم انصاری ہیں, ایسے کتنی کشمیری ہیں, ایسے کتنے مسلمان ہیں جو ظلم کی چکی کے اندر تشدد کی چکی کے اندر آج پس رہے ہیں. آج مسلمان دھوکے پر دھوکا, آج مسلمان منافقت پر منافقت, آج مسلمان مال کی پوجا, دولت کی پوجا, حکومت کی پوجا, سلطنت کی پوجا. کہاں گیا اس کا جذبہ جہاد, کہاں گئی اس کی زیرت, کہاں گئی اس کی حمیت ہماری ماؤں کے ساتھ, ہماری بیٹیوں کے ساتھ, آج امت کے بھائیوں کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے. کیا ہو گیا, اس امت کو کون آخر جگائے گا, کب تک؟ اور قرآن کے اور خون کے اندر لطپت کیے جائیں گے, قرآن کے اور خنزیر کے گوشت سے آلودہ کیے جائیں گے, کب تک عائشہ بنت مطرف کی مسجد کے اندر گولیاں چلتی رہیں گی, کب تک گجرات کے سبق کو دہرایا جاتا رہے گا, اور کب تک یہ جو ہے یہاں پر یہ ہوتا رہے گا. آقا نے سچ فرمایا اذا ترکتم الجہاد فسلط اللہ علیکم العذاب, کہ اگر تمہارے اندر سے یہ جذبہ نکل جائے گا, نماز بھی رہے گی, دعوت کا کام بھی رہے گا, مدرسہ بھی رہے گا, مسجد بھی رہے گی, خانقاہ بھی رہے گی, لیکن اسپرٹ نکل جائے گی, تابوت سکینہ اگر تمہارا نکل جائے گا, اللہ کا عذاب تم پر مسلط ہو جائے گا. جو کافر رات کے 2:30 بجے کسی فہیم کو اٹھا کر لے جانا چاہے لے جا سکتا ہے, کسی سبا کو لے جانا چاہے لے جا سکتا ہے. جب تک دلی ہائی کورٹ کے بم بلاس کے حقیقی مجرم نہیں ملتے, اس وقت تک بمبئی کے وہ نوجوان, وہ اسٹوڈنٹ جنہوں نے فرضی طور پر انڈین مجاہدین کے نام سے ای میل کیا تھا, ان کو نہیں چھوڑا جائے گا, ان پر اس بم کی ذمہ داری لادی جائے گی اور اس بم کا الزام ان کے سر پر لادا جائے گا. جب تک کوئی ہندو تنظیم اور جب تک کوئی جو ہے فرقہ پرست تنظیم کا چہرے سے نقاب نہیں نکلتا, اس وقت تک ان مسلمانوں پر تشدد کیا جاتا رہے گا. مالیگاؤں کے اندر جب یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہاں مالیگاؤں کا دھماکہ کرنے والے دوسرے ادھینوں تنظیم کے لوگ تھے, اس کے باوجود ان کے زندگی کے 5 سال قیمتی, ان کے زندگی کے گھریلو غم کے ساتھ اور ان کے اخراجات کون ان کو واپس کرے گا, کون ان کی کوئی بھی عزت کو واپس کرے گا. اس لیے مسلمانوں, چاہے جس جماعت سے جڑے رہو, جس تحریک سے جڑے رہو,
جس مکتب فکر سے جڑے رہو، ہماری تابوت سکینہ، ہماری روح اصل کے اندر، اصل جو ہے وہ روح اصل میں یہ ہے کہ ہمارے اندر اسلام کے لیے مر مٹنے کا جذبہ ہو، ہمارے لیے قرآن کے لیے مر مٹنے کا جذبہ ہو، نبی کی ناموس کے لیے، نبی کی عزت کے لیے، نبی کی عظمت کے لیے، خدا کی وحدانیت کے لیے ہمارے لیے مر مٹنے کا جذبہ ہو. ارے جب تک مال کی محبت رہے گی اور جب تک عورت کی غلامی اور جورو کی غلامی کے جراثیم، اولاد کی غلامی کے جراثیم جب تک ہمارے خون کے اندر رہیں گے، میرے اللہ کی قسم، ہم جذبہ جہاد کا نام لینا تو دور کی بات، ہم جذبہ جہاد کے میدان کے اندر ایک قدم بھی ہم آگے نہیں بڑھائیں گے. آج صبح 10 بجے 11 بجے ایک نوجوان اٹھتا ہے، غسل کرتا ہے اور سوالات پیغمبروں کی سنت اپنے چہرے سے نکال کر پیشاب کی نالی کے اندر ڈالتا ہے اور اس کے بعد اسپرے مار کر نکلتا ہے. اسٹیٹ ایجنسی کا کاروبار ایسا سبز باپ، جیسے ٹیکنالوجی کے اندر، سائنس کے اندر، کمپیوٹر کی دنیا کے اندر ترقی آئی ہے. فلمیں پہلے بلیک اینڈ وائٹ ہوا کرتی تھی، اس کے بعد ملٹی کلر آیا، اس کے بعد ڈیجیٹل آیا، اس کے بعد ڈی وی ڈی کوالٹی آئی، اور اس کے بعد ایک اور کوالٹی آئی، 3D کوالٹی آئی. اسی طریقے سے مسلمان منافقت کے اندر اپنے مڈل بڑھاتے جا رہا ہے. یہاں داڑھی بھی بڑھ رہی ہے، یہاں امامہ بھی ہے، یہاں جبہ بھی ہے، یہاں پیشانی میں نماز کا ٹیکا بھی ہے. اخبار اٹھائیے، اسٹیٹ ایجنسی کا معاملہ، اخبار اٹھائیے، سکس بمپر آفر، اخبار اٹھائیے، حکیم لوگوں کی زندگیوں سے کھیل رہا ہے، اخبار اٹھائیے، چٹ فنڈ کا معاملہ، شروع کے اندر کسی کو 50,000، کسی کو 20,000، کسی کو 10,000، اب اس نے جا کر اوروں کو تشکیل کی، مجھے فلاں چٹ فنڈ کے مالک نے اور فلاں فائنانس کمپنی نے 10 لاکھ روپے دینے پر ایک سال کے چکیں دے دی، اور ان چکوں کے اندر شروع میں 10,000 کی 3 چکیں میری پاس ہو گئی. وہ جا کر نماز کی تبلیغ نہیں کرتا، وہ جمعہ کے بیان کی تشکیل نہیں کرتا، وہ جذبہ جہاد کو بیدار نہیں کرتا، وہ دنیا کا کتا اور کتوں کو لے کر اس کا ممبر بناتا ہے. دھڑا دھڑ لوگ اپنی جورو کا مال بیچ کر، اپنے زمین کے کاغذات گروی رکھ کر، پراپرٹی کو بیچ کر، منہ میں رال ٹپکا کر کہ میرے دوست غنی کو، میرے دوست رفیق کو 10,000 گھر بیٹھے ہاتھ پیر میلا کیے بغیر آ رہے ہیں. وہ پہلے ہی سے پولیس کو بک کیا ہوا رہتا ہے، ایک مہینے کے اندر کروڑوں روپے لے کر وہاں سے دونوں 11 ہو جاتا ہے. گدھے کے سر سے سینگ گئے تو شاید گدھے کے سر کے اندر سینگ دوبارہ آ سکتے ہیں، لیکن ورلڈ کے گلوب کے اندر، ورلڈ کے نقشے کے اندر جو یہ لے کر چمپت ہو گیا، آپ کو اس کے حسب و نصب کا اور اس کا کوئی اتا پتا نہیں ہوگا. تری جی منافق، تری جی دھوکہ باز، گلیوں گلیوں کے اندر ایک صاحب ایک جگہ اپنی جو ہے کریلی ہوئی زمین دیکھنے کے لیے گئے تو دیکھا وہاں کارپوریشن کی ٹٹی اور نالا جا رہا ہے. انہوں نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا، میری خریدی ہوئی زمین کے اندر میں اپنے بنگلے کا خواب دیکھ رہا تھا. تحقیق کرنے پر یہ جو گھروں کا محکمہ ہوتا ہے، رجسٹری آفس ہوتی ہے، وہاں جا کر انہوں نے تحقیق کی، پتا چلا کہ کسی نے جو ہے ایک جو ہے ٹٹی کی جگہ کو، نالی اور گٹر کی جگہ کو، اس نے وہ ڈپلیکیٹ پیپر بنا کر کسی کو جو ہے چمپت بنا کر دھوکہ دے کر وہ وہاں سے فرار اختیار کر لیا ہے. ایسے ایسے اخبار کے اندر ڈالے کہ 70 سال کا بڈھا 90 سال کے بڈھے کو مغل بادشاہوں کی جوانی واپس آ جائے گی، اور ان کے اندر بڑے جو راجا مہاراجا تھے وہ گولیوں کا نام مغل اعظم گولی رکھتے ہیں، اور ان کی دوائیوں کا نام صرف دل پر آفر رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں 600 روپے بھیجو ایک جاپانی آلہ بھیجا جائے گا. جاپانی آلہ آتا ہے تو اس کے اندر ایک تاغا آتا ہے اور اس تاغے کے نیچے ایک نوٹ آتا ہے، پہلے اپنے عضو کو ناپ کر ہمیں بھیجو، اس کے مطابق ہم تمہیں مشین روانہ کریں گے. تریجی منافقوں سے بھرمار ہے. ایک جو ہے آپ کو آفر آتا ہے کہ آپ ہم جو ہے فرینڈشپ کرنا چاہتے ہیں، وہ نمبر آپ نے ملایا، ایک حسین، ایک 13 سال کی دو چیزہ میٹھی آواز کے اندر ایک لڑکی بات کرتی ہے اور کہتی ہے میں تم سے فرینڈشپ کرنا چاہتی ہوں. یہ کتا اور یہ کمینہ
اور یہ دیوانہ یہ مجنون کا نائب یہ بھی سوچتا ہے چلو مفت کے اندر ایک فون کال کے اندر مجھے ایک لڑکی مل گئی ہے, اب پھر وہ دوسرے فون کے اندر آفر کرتی ہے کہ میرے اکاؤنٹ کے اندر اتنی رقم جمع کرو, اور کرتے کرتے کنگال ہو جاتا ہے, نہ لڑکی کا پتا, نہ پرچھائی کا پتا, نہ اس کی سیرت اور صورت کا. اور جب جا کر یہ جو ہے تحقیق کی جاتی ہے کس نمبر سے فون آیا, پتا چلتا ہے کہ وہ فرضی نام کا سم ہے. تریجی منافق اور تریجی دھوکہ باز مسلمانوں کے اندر آج مسلمان مت نئے طریقے سے دھوکہ دیتے ہیں. جس میدان کے اندر ہو, کارپینٹر کا میدان ہو, میکانک کا میدان ہو, حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ فتنے بارش کے قطروں کی طرح گریں گے, اور تم اس وقت اپنے گھر کی چادر بن جانا, اپنے گھر کا بوریا بن جانا, اپنے گھر کی حصیر بن جانا. کوئی زور سے سلام کرتا ہے ڈر ہوتا ہے آگے کس قسم کا یہ دھوکہ دے گا, کوئی تحفہ لاتا ہے, کوئی میٹھی بات کرتا ہے ڈر ہوتا ہے کہ کس قسم کا معاملہ یہ کرے گا, کوئی گھر کے اندر دعوت دیتا ہے ڈر ہوتا ہے کس مصیبت کے اندر یہ پھنسانے والا ہے, ایک گاڑی بیچنے والا گاڑی بیچتا ہے, کاربیٹر کے اندر ایسا ایڈجسٹمنٹ کرتا ہے کہ فل پیٹرول لے کر وہ ایک ذرا سے دبانے پر راکٹ کی رفتار سے نکل جاتی ہے, بندوق کی گولی کی طرح نکل جاتی ہے. وہ تعریفیں, وہ فلا بازیاں, ایک بیچارہ بھولا بھالا آدمی جو ہے اس پر اعتماد کر کر اس کے پیشانی کے ٹیکے پر اور اس کے امامے پر اس کے چہرے پر یہودیوں کی داڑھی کو دیکھ کر اعتماد کر کر ارے بھائی یہ تو گولی کی رفتار سے جا رہی ہے, پھر اس کے بعد کہتا ہے ارے یار میرے زندہ رہنے تک تمہیں کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جس دن خراب ہو رات کے 12 ہو 2 ہو میرا گھر ٹکٹانا, مجھے موبائل سے ایک مس کال مارنا, جب گاڑی خراب ہوئی پیٹرول پینے لگی انجن ڈپلیکیٹ نکلا ڈاکومینٹ غلط نکلے گئے تو سور کی صورت اور سولہ جوریاں پیشانی پر لاتا ہے, ارے یار کس کے باپ کا مال ہے, کمپنی گارنٹی وارنٹی نہیں دیتی, تم فقیر کی نسل ہو, سیکنڈ ہینڈ مال لے کر مجھے تنگ کرتے ہو, عزت چاہتے ہو تو یہاں سے نکل. قرض لینے والے اپنے ڈھنگ سے, میکینک اپنے ڈھنگ سے, پینٹر اپنے ڈھنگ سے, ٹکٹ بنانے والے اپنے ڈھنگ سے, کتنے کی جیسے آپ سم کارڈ کے اندر دیکھ رہے ہیں, اے جی 1G 2G اب 3G آیا ہے, مسلمانوں کا منافق 1G گزر گیا, 2G گزر گیا, 3G گزر گیا, رشتے لگانے والے ایسا لگائیں گے کہ فلم کے اندر کسی ہیروئن کی یاد اس کی تازہ ہو جائے گی, اور اپنی معشوقہ اور لیلا کی یاد تازہ ہو جائے گی. اس کے بعد ساری کاروائیوں کے بعد جب میں نے قبول کیا کہہ کر اس نے جا کر جو اٹھاتا ہے اور اس نے جا کر جو نقاب الٹا تو دیکھا کہ ہم نے چاند کے ٹکڑے سے بات کی تھی, یہ تو گٹر کا کیڑا نکل آیا. اب میں نے قبول کیا ہو چکا تھا, ہر طرف دھوکہ, ہر طرف دغابازی, ہر طرف مکاری, ہر طرف عیاری, کیا عاملوں کی بات کرے, کیا عالموں کی بات کرے. اب قربانی کا سیزن, قربانی کے سیزن کے اندر آپ کو اشتہار ملے گا 400 روپے میں قربانی, 500 روپے میں قربانی. رب عزت کی قسم, رب ذل جلال کی عزت و جلال کی قسم, جمعہ کا دن منبر رسول پر بیٹھا ہوں, ارے تمہارے ہندوستان کے اندر غیری ملک کے اندر جمہوری سیکولر ملک کے اندر جہاں قرآن و حدیث کا قانون نہیں چلتا وہاں کی بات تو دور کی بات ہے. حج کے موقع پر جو حج کا رکن ہے, قربانی دیے بغیر آپ احرام سے نہیں اتر سکتے, قربانی دیے بغیر آپ سر کے بال نہیں نکال سکتے. ٹور آپریٹر دو مستنڈوں کو لے کر جن کے بارے میں ڈر ہوتا ہے یہ روڈیزم کرے گا, یہ جو ہے کچھ جو ہے غلاٹا کرے گا, یہ اپنی روک جمائے گا, آئیے حاجی صاحب آئیے اپنے مبارک ہاتھوں سے آپ قربانی دیجئے. اب وہ آتا ہے لنگڑ کر بگڑ کر, اب اس کو لے جاتا ہے اور اس کے ہاتھ سے حاجی صاحب بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اپنے نام کی قربانی دیجئے. اب وہ روزدار, وہ پہلوان, وہ ایم ایل اے, وہ کاؤنسلر, وہ قربانی دیا, حاجی صاحب یہاں 500 گائے ہیں, 500 بکرے ہیں, 600 اونٹ ہیں, جب تک آپ کا جو ہے وہاں طواف زیارت میں بھیڑ لگ جائے گی میں ٹیکسی کرتا ہوں آپ چلے جائیے.
اب وہ حاجی آتا ہے اور آ کر اپنے ساتھیوں کو کہتا ہے احرام میں قسم کھا کر بولتا ہوں میں اپنے ہاتھوں سے قربانی دے پایا بھائی ہمارے جو ٹور آپریٹر ہیں نا انہوں جانوروں کو دکھائے وہ کس کے کس باپ کے جانور تھے حقانی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ایک کنجوس مکھی چوستا اور اسے نانا کا انتقال ہو چکا تھا لوگ اس کو کہتے تھے کہ تم جو ہے بڑے کنجوس مکھی چوس ہو اپنے نانا کی فاتحہ نہیں دلاتے ہو تو وہ فاتحہ اس زمانے میں بوندی رکھ کر دلائی جاتی تھی یہ نہیں کہتا یہ نہیں سمجھتا تھا کہ بوندی کے اندر پیسہ ضائع کیا جائے تو ایک پلان اس کے ذہن میں آیا ایک آئیڈیا یہ منافقوں کے ذہن میں بہت آئیڈیا آتے ہیں یہ کریزی دھوکہ باز مکار عیار حرام خور یہ بہت ان کا دماغ چلتا ہے دین میں نہیں چلتا بھرتپور میں نہیں چلتا رجتپور کے اندر نہیں چلتا گجرات میں نہیں چلتا ٹھاکرے کے سامنے نہیں چلتا مودی کے سامنے نہیں چلتا اڈوانی کے سامنے نہیں چلتا اور اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف زہر اگلنے والے مسلمانوں کو تانا دینے والے اللہ کے قرآن کو خنزیر کے خون کے اندر لتپت کرنے والے ہجڑے ہجڑے بن جاتے ہیں سور کے بچے بن جاتے ہیں حید و نفاس کے ساٹنے والے بن جاتے ہیں کتنے حرام خور مسلمان ہیں جو اپنے دیا میوی کے معاملات کو تھانوں کے اندر لے کر جاتے ہیں عدالتوں کے اندر لے کر جاتے ہیں دار القضاء موجود ہے علماء موجود ہے قرآن زندہ ہے حدیث زندہ ہے اور کتنے ہیں علماء کو تھانوں میں کھینچتے ہیں کتنے ہیں عدالتوں کے اندر کھینچتے ہیں آج کے اس پرفتن زمانے کے اندر تعصب کے زمانے کے اندر عدالت کے کٹہرے کے اندر ان داڑیوں والوں کو کھڑا کر کر ان برقعے والوں کو کھڑا کر کر ان کافروں کے سامنے ان چماروں کے سامنے ان برقوں کا مذاق ان علماء کا مذاق ان داڑی والوں کا مذاق ان مسلوں پر ان منبر و محراب پر کھڑے ہونے والوں کا مذاق ایسے کتنے منافق تریجی منافق اور تریجی دھوکہ باز ان کی چلتی ہے مسجد کی چار دیواری کے اندر ان کی چلتی ہے یتیموں کے سامنے ان کی چلتی ہے بیواؤں کے سامنے ارے کمینوں چلانا ہو تو آؤ میں تمہیں انگلی پکڑ کر گجرات لے جاؤں گا چلانا ہو تو آؤ میں تمہیں بھرتپور لے جاؤں گا چلانا ہو تو آؤ میں تمہیں رجتپور لے کر جاؤں گا چلانا ہو تو آؤ میں تمہیں فلسطین کا نقشہ بتاؤں گا افغانستان کا نقشہ بتاؤں گا عراق کا نقشہ بتاؤں گا لبنان کا نقشہ بتاؤں گا الجزائر کا نقشہ بتاؤں گا نام سن کر ان کی چڑیاں بھیگی ہو جاتی ہیں ان کے پاجامے گیلے ہو جاتے ہیں جہاد کا نام سن کر اور جو ہے قرآن کی آیتوں کو سن کر بدر کی آیتوں کو سن کر جس کو اللہ نے فرمایا کہ جب وَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ کہ جب اس قسم کی باتیں ان لوگوں کے سامنے آتی ہیں تو تم دیکھو گے اے قرآن کے قاری ان کے چہرے آزردہ ہو گئے اور یہ پشیمان ہو گئے آج مسلمان میں کون منافق ہے آج مسلمان میں کون مسلمان ہے اسے فیصلہ کرنے والی یہ بدر کی آیتیں ہیں یہ فیصلہ کرنے والے رجتپور کا واقعہ ہے یہ فیصلہ کرنے والے یہ بھرتپور کا واقعہ ہے ایسے آج تریجی منافقوں سے آج تریجی دھوکہ بازوں سے یہ مسلمان قوم بھری پڑی ہے نماز کی ٹھونگے اپنی جگہ ہے تلاوت اپنی جگہ ہے ایک منافق کو اس مسجد کے اندر دیکھا آتا ہے شروع سے آخر تک کلام پاک کو کھول کر پڑھتا ہے لوگ کہیں گے حسن بصری کی یاد تازہ ہو گئی لیکن میں کہتا ہوں کہ جو آدمی پیٹ کے اندر سور کا موت پی کر زمزم کے پانی سے نہانے سے کیا پیٹ کا سور کا موت نکل جائے گا جب تک ان انتڑیوں سے سور کے موت کو نہیں نکالا جائے گا اوپر زمزم تو کیا جنت کی نہروں کے اندر بھی تو ڈوب جائے گا وہ جنت کی نہریں بھی تجھے بچا نہیں پائیں گی اس لیے اپنے ظاہر کو پاک کرو اپنے باطن کو پاک کرو یہ تریجی منافق ہونے سے اور تریجی دھوکہ باز ہونے سے اللہ کے لیے خود بچو اور ایسے منافقوں سے جو ہے بچتے رہو کس قسم کا دھوکہ قربانی کے نام پر یہ لوگ کیا کرتے ہیں وہ ہٹے کٹے کو اس کے ہاتھ سے قربانی دلا کر واپس بھیج دیتے ہیں وہ جا کر لوگوں کو یقین دلا دیتا ہے کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے قربانی دی وہ جاتے ہی جتنے جانور آج تک کاٹے ان کا گوشت لے لے کر آ کر رات کو قورمہ پکا کر کچھ کباب سکا کر حاجیوں کو دے کر کہتے ہیں بھائی 700 جانور میرے ٹور کے اندر 200 آدمی آئے 200 جانور کا گوشت لانے نہیں ہوتا تمہارے نام سے غریبوں کو دے دیا اللہ
اللہ کے راستے میں حدود حرم کے اندر حج کے ایک رکن کو یہ سری جی منافق اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں میں. آج الراجی بینک ہے بھلے سے مسلک کے اعتبار سے وہ الگ ہیں, سعودی لوگ دھوکہ نہیں دیتے, حاجیوں کی خدمت کے لیے سب کچھ جانثار کر دیتے ہیں. ان جو ہے ٹور آپریٹروں پر آپ اعتماد نہ کرے, ان لوگوں پر بھروسہ نہ کرے, سب ایسے نہیں ہوتے. ہو سکتا ہے کچھ اس میں متقی ہو, کچھ پرہیزگار ہو. آپ مطاف کے اندر بیٹھے ہوں گے, اللہ اللہ کر رہے ہوں گے اور ذکر کر رہے ہوں گے. ایک صاحب پٹھانی ڈرس میں آئیں گے, حاجی صاحب السلام علیکم, لگتا ہے ہندوستانی ہے, چہرے بشرے سے ظاہر لباس سے معلوم کر لیتے ہیں, اور جو ہم بیگ ڈالے ہوئے رہتے ہیں اس میں انڈیا کا ڈرس ہے, جو ٹیگ ڈالے ہوئے رہتے ہیں پہچان لیتے ہیں. السلام علیکم, قربانی کہاں دے رہے ہیں؟ فرماتے ہیں بھائی میں دے لوں گا. حاجی صاحب آپ کا ٹین کہاں ہے اور مینا کے اندر قربان گاہ کہاں ہے؟ پھر اس حاجی صاحب کو کہتے ہیں کہ اگر تم الراجی بینک میں دو گے 350 ریال ہے, اگر تم پناہ جگہ خریدو گے 400 ریال ہے. ہم جو ہے 4 مہینے پہلے جانور کو 150 ریال میں خرید لیتے ہیں, 50 ریال جانور کے چارے کا خرچہ ہے, 200 ریال میں قربانی اللہ کے گھر میں حضرت اسود کے سامنے مطاف کے اندر بیٹھ کر حج کے ایک رکن پر آج مسلمان ڈاکہ ڈالے گا. یہودی کتا اس کی طرف دیکھ کر بھوکے گا نہیں, اور عیسائی سور اس کی طرف دانت نہیں دکھائے گا. حج کا ایک رکن عظیم الشان وہ رکن کہ جس کے بغیر ہم سر کے بال نہیں نکال سکتے, جس کے بغیر قربانی کے بغیر احرام نہیں نکال سکتے, اس رکن پر یہ سری جی منافق یہ سری جی دھوکہ باز ڈاکہ ڈالتا ہے. اب ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہوگا, اشتہارات آئیں گے اور فصیح لوگ بھی ہوں گے, فلاں قبیلے کے لوگ, فلاں ادارے کے لوگ, فلاں علاقے کے لوگ وہ بھی ہوں گے اور اشتہارات آئیں گے. خدا جانے, ہم نے خود دیکھا آپ کے یہاں سے جو اجتماعی قربانی کا نظم کرتے ہیں کہ کس قسم کے, ہم آپ کو بتائیں گے کس طریقے سے ہم نے ان کو باندھ رکھا ہے, کس طریقے سے ہم نے ان کو نگرانی پر مقرر کر رکھا ہے. آپ مانیں گے کہ واقعی یہ شریعت کی آخری حد ہے. اگر ایک باپ کے نطفے سے وہ پیدا ہوئے ہو جو اور لوگ قربانی دیتے ہیں, کیا اس عہد نامے پر, حلف نامے پر وہ دستخط کر پائیں گے؟ ہرگز نہیں. آج قربانی کے نام پر ڈاکہ, مسجد کے گنبد کے نام پر, مسجد کے میناروں کے نام پر اور قبرستانوں کے نام پر پنجاب کے علاقوں کے اندر جو اسٹیٹ ایجنسیاں ہیں مسلمانوں کی, وہاں باپ باہر بورڈ لگے ہوئے ہیں, اس کے اندر لکھا ہوا رہتا ہے تمہیں کمرشل پراپرٹی چاہیے, تمہیں جیسے یہاں کی بی ڈی اے ہوتی ہے وہاں پنجاب کی بھی جو ہے بی ڈی اے وہاں ان کی اپنی ہوتی ہے, جیسے یہاں اپنا کارپوریشن پراپرٹی وہاں ان کی کارپوریشن پراپرٹی, جیسے یہاں کا ایم جی روڈ بریگیڈ روڈ وہاں ان کا اپنا ایم جی روڈ بریگیڈ روڈ, ایسا سلم ایریا. تو یہ کرتے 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 ایک جملہ یہ بھی ہے, اگر کسی مسجد کی زمین چاہیے, اگر کسی مدرسے کی زمین چاہیے, اگر کسی قبرستان کی زمین چاہیے, انشاءاللہ وہ بھی ہم دلا کر دیں گے. کھلے عام دن کے اجالے کے اندر آج مسلمان اللہ کی زمین کے ساتھ یہ سری جی منافق, یہ سری جی دھوکہ باز, یہ سری جی مکار, یہ سری جی ایار, یہ سری جی تلاوت کرنے والے, حج کرنے والے, یہ عمرہ کرنے والے, جن کے خون کے قطرے قطرے کے اندر سور کے خون سے بدتر منافقت ہے. سور سور ہے منافق نہیں ہے, سور سور ہے یہودی نہیں ہے, کتا کتا ہے کافر نہیں ہے, کتا کتا ہے مشرک نہیں ہے, کتے کے پاخانے کے کیڑے سے بدتر وائرس اس کے خون کے اندر جو ہاتھ میں قرآن ہے, دل میں سور کی غلاظت سے بھر کر جس امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہے, جس امام کا خطبہ سنتا ہے, یہاں جو ہے کانوں سے سن کر دلوں سے منافقت, یہاں اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جانا, اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جانا اور دل کے اندر اس کے خلاف سازشیں تیار کرنا, یہ کام دنیا کا کوئی کتا بھی نہیں کرتا, یہ دنیا کا کوئی سور بھی نہیں کرتا, ان کے پاخانوں کے کیڑے بھی نہیں کرتے, اور یہ جو ہے دنیا کا کوئی درندہ جنگل کا نہ لومڑی نہ گیدڑ کوئی جانور یہ مکاری یاری نہیں کرتا. مسلمانوں ایسے مکاروں کے دور میں مسجد انوار حرم کا معاملہ ہم
اپنوں سے ہارے ہیں، ہم غیروں سے ہارے نہیں. میں کبھی میں یہ سوچتا ہوں آپ کا وقت بڑا قیمتی ہوتا ہے، دکان مکان کی قربانی، کاروبار کی قربانی، پیٹرول کا خرچہ اور آنا دن آپ کا نکل جاتا ہے. ہم جو ہے اپنے سفر نامے، اپنی آپ بیتی، اپنے انوار حرم کا قصہ، اللہ گواہ ہے اپنوں سے ہم نے دھوکہ کھایا. اپنوں سے وقت پڑنے پر ہم آپ کے سامنے رکھ دیں گے، جن کی داڑیاں اتنی بڑی بڑی، جن کا وقت اللہ کے راستے میں نکلنے کا، جنہوں نے غیروں کے ساتھ مل کر، پولیس کے ساتھ مل کر، عدالت کے ساتھ مل کر ہمیں بے وقوف بنایا. ہم بے وقوف اس لیے بن گئے، ہم سمجھ رہے تھے مسجد کا قصہ ہے، وہ دنیا کے باغ کے بارے میں، کھیت کے بارے میں، اور دنیا کی پٹی اور دنیا کے اپارٹمنٹ کے بارے میں دھوکہ دے سکتے ہیں. خدا کے گھر کے بارے میں ہم نے وہ نہیں سوچا تھا کہ جس گھر میں ان کی نماز جنازہ ہوگی، جس گھر کے اندر ان سے جو ہے دفتر نکاح ملے گا ان کو، اور جس گھر سے ان کو جو ہے جنازہ جائے گا، خواب میں بھی نہیں سوچا تھا. ہم نے غیروں سے اتنے مار نہیں کھائے. اللہ کی قسم یہ وہ مسلمان تری جی دھوکہ باز قوم ہے جس نے گنبدوں کا، جس نے بزرگوں کی مزاروں کا، جس نے قرآن کا، جس نے حدیث کا، جس نے ضمیر کا، جس نے ایمان کا سودا کیا ہے. آج اللہ کا قرآن جب پڑھتے ہیں، ابو لہب کا ذکر آتا ہے، ہم قرآن سے پوچھتے ہیں اے قرآن ایک ابو لہب آیا تھا اور وہ مر کر چلا گیا. ہم قرآن پڑھتے ہیں قارون کا تذکر آتا ہے، ان قارون کان من قوم موسیٰ. ہم پوچھتے ہیں قرآن سے ایک قارون آیا تھا جو زمین کے اندر پھنس گیا تھا. ہم قرآن سے پوچھتے ہیں اے قرآن ایک فرعون آیا تھا پانی میں ڈوب کر مر گیا، اب رہتی قیامت تک تیرے جو ہے اس تذکرے سے، تو فرعون کا تذکرہ تو نے کیوں کیا، حامان کا کیوں کیا، شداد کا کیوں کیا، نمرود کا کیوں کیا؟ تو قرآن نے اپنے انداز میں ہمیں جواب دیا. اے قرآن کے خاری، اے مومن، اے اللہ پر ایمان لینے والے، اے نبی کی نبوت کا اقرار کرنے والے، فرعون ایک نہیں تھا جو ڈوب گیا. فرعون کے پاخانے کے کیڑوں سے، فرعون کے نطفوں سے ہزار حرامی فرعون پیدا ہوئے. جو مسلمان طالب کے سلطان بنبوتے پر سلطنت اور حکومت اور طاقت کے نشے میں وہ حق کو بھلا دے، وہ فرعون ہے. فرعون کو دیکھنا ہو تو اس کو دیکھ لے. اور وہ نمرود ہے، وہ نمرود ہے جس نے حق کا انکار کیا ہے. آج کتنے حق کے منکر ہیں، آج کتنے حق کے دشمن ہیں؟ وہ ابو لہب ہیں جو دینی اجتماعات کو سن کر، اور جو بیانات کو سن کر، جو جمعہ کے خطبوں کو سن کر کہتے ہیں سب بن نگا لہٰذا جماعتنا، کیا اسی لیے ہمارا وقت خراب کر رہے ہو؟ شرمگاہ کی بات کرتے ہو، گیند کی بات کرتے ہو، کیا صرف یہی باتیں ہو رہی ہیں؟ ایک عورت کے جسم کو کے اندر کیا صرف اس کی شرمگاہ ہے؟ دیکھنے کے لیے جاتے ہو، کوئی شرمگاہ دے کے گھر دیکھنے جاتے ہو؟ بیت الخلاء کے اندر ناک رگڑ کر یہ کہو اس گھر کے اندر پاخانے کی بدبو ہے؟ وہ کمینے جو خوبصورت کی خصلت والے کہ ان کے سامنے گلاب کا گلخن بھی رکھا جاتا ہے، اور ان کے سامنے صبر کا گو بھی رکھا جاتا ہے. صبر کی خصلت کا انسان جو ہے جب گلاب کے گلخن کو سونگتا ہے تو وہ کھاتا نہیں ہے، اور جب صبر کے پاخانے پر آتا ہے وہ کھانے لگتا ہے. قرآن شریف نے فرمایا ان تحملو یلحس اور تترکو یلحس، اور ان کے سامنے تم جو ہے ہدایت کی باتیں کرو. عالم اسلام کی فکر کی باتیں کون کرتا ہے؟ عالم اسلام کی جہاد کی باتیں کون کرتا ہے؟ عالم اسلام کی خبریں ایک چھت کے نیچے کون لاتا ہے؟ پیغمبر شمعوئی کا نام کیا زندگی میں کبھی سنا تھا؟ کیا پیغمبر وہ جن کا تذکرہ آپ نے سنا زندگی کے اندر ان کا واقعہ آیا تھا، زندگی لگا کر، زندگی کھبا کر آپ کے سامنے امت کا نچوڑ کیا پیش کیا جاتا ہے، قرآن و حدیث کا نچوڑ پیش کیا جاتا ہے. تو ایک آدمی کہتا ہے تب بند کا لہٰذا جماعتنا، غیر مخلص کو کہنے سے غیر مخلص دشمن ہو گیا، بریلوی کو کہنے سے بریلوی دشمن ہو گیا، داڑھی مڑے کو کہنے سے داڑھی مڑا دشمن ہو گیا، حرام خور کو کہنے سے حرام خور دشمن ہو گیا، جورو کے غلام کو کہنے سے جورو کا غلام دشمن ہو گیا، تبلیغوں کو کہنے سے آج تبلیغ میرے جان کے، میرے مال کے، میری آل اولاد کے کٹر دشمن ہے. خدا کی قسم کھا کھا کر کہنے لگے، ہم اس کے وجود کو مٹانے لگے، ہم اپنے جان کو خطرے میں ڈال کر لوگوں کی دشمنی مول کر ایک خدا واحد کا راستہ بتا رہے ہیں، ایک نبی کی جو ہے سبیل جو ہے مستقیم کا راستہ بتا رہے ہیں. پھر کوئی کہتا ہے تب بن نکا لہٰذا جماعتنا، گیم کی بات کرنے کے لیے، شرمگاہ کی بات کرنے کے لیے
عورت کی حیض و نفاس کی بات کرنے کے لیے کیا تم نے جمع کیا؟ ابو لہب کو دیکھنا ہو اس حرام خور ابو لہب کو دیکھ لو جو دینی مجلسوں کے اندر جا کر دینی اجتماع کے اندر جا کر وہ جملہ دہراتا ہے کہ سب بن نکالی ہاضا جماعتنا، اس امت کے اندر ہارون ہے، اس امت کے اندر فرعون ہے، اس امت کے اندر شداد ہے، اس امت کے اندر حامان ہے، اس امت کے اندر ابو لہب ہے، اس امت کے اندر ابو جہل ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ وہ فرعون ہمت والا تھا، میں تو کہتا ہوں وہ ابو جہل غیرت والا تھا، جورو کا غلام نہیں تھا، وہ جورو کا غلام نہیں تھا۔ جورو جب مذہب بدلی اس نے دھرم بدلا۔ حضرت بیوی آسیہ جب حضرت موسیٰ پر ایمان لے کر آئی تو اس نے بیوی آسیہ کو پنشمنٹ دیا، اس نے بیوی آسیہ کو دربار سے نکال دیا، اس نے بیوی آسیہ کو شہادت کا جام پینے پر مجبور کیا۔ آج کا ابو جہل جورو کا غلام ہے، آج کا ابو لہب حیض و نفاس چاٹنے والا ہے، آج کا عتبہ، آج کا شیبہ اس زمانے کے ابو جہل کو جب جو ہے صحابی قتل کرنے کے لیے گئے کیا کیا کہا تھا ابو جہل نے؟ کہ مجھے مرنے کا افسوس نہیں ہے، افسوس اس بات کا ہے کہ قوم کے کسان کے دو بیٹوں نے، بچوں نے مجھے قتل کر دیا معاذ اور معویز نے۔ غیرت تھی، شرم تھی، حیا تھی، اور مرتے وقت بھی اس غیرت کا اس نے اظہار کیا۔ اور جب منڈی اڑائی جا رہی تھی تو اس نے کہا کہ میرے گردن کو، میرے گلے کو نہ کاٹو، میرے سینے سے کاٹو تاکہ کٹنے کے بعد بھی میری منڈی اونچی رہے۔ وہ غیرت والا تھا۔ آج کا سور ابو جہل، آج کا ابو لہب، آج کا عدوا، آج کا شیوا، میں کہتا ہوں اس ابو جہل کے پیشاب کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتا۔ ارے ابو جہل بنو تو پکے ابو جہل بنو، عدوا بنو پکے عدوا بنو، شیوا بنو پکے شیوا بنو۔ یہ تریجی منافق، یہ دھوکہ باز، یہ ظاہر میں کچھ اور، یہ باطن میں کچھ اور، یہ تابع امام کے کہنا، یہ مجلسوں میں بیٹھنا، یہ کیڑے نکالنا اور ایوب نکالنا، اور سب لکا الحاظ جماعتنا، جو میں نے وعدہ کیا تھا نا، ابو جہل کو دکھانا، ابو لہب کو دکھانا، عتبہ کو دکھانا، قارون کو دکھانا۔ دیکھ لو آپ کے مسجد کے اندر، آپ کے مدرسے کے اندر، آپ کے محلے میں جو اہل حق کا دشمن ہے، اب اسے روکا دینا، ابو جہل کے نام سے دینا۔ مال کے اندر جو ہے وہ متکبر ہے، روکا دینا، قارون کے نام سے دینا۔ حق کے کترانے کے اندر اگر وہ جو ہے دشمن ہے تو روکا دینا، ابو لہب کے نام پر دینا۔ اور اگر اپنی حاکمیت کے نام پر اکڑ پھون کر رہا ہے، روکا دینا، ابو جہل کے نام پر دینا۔ اس قوم میں ابو جہل ہے، اس قوم میں عدبہ ہے، ضرورت ہے ایک ماس پیدا ہونے کی، ضرورت ہے ایک معبد پیدا ہونے کی، ضرورت ہے ایک حسین پیدا ہونے کی، ضرورت ہے ایک خالد ابن ولید پیدا ہونے کی، ضرورت ہے ایک محمد بن قاسم پیدا ہونے کی۔ مسلمانوں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، دنیا کو بہت آزما لیا، ابو جہلوں کو آزما لیا، کانگریس کو آزما لیا، بی جے پی کو آزما لیا، دلت اور دلتوں کو آزما لیا، بھرا کو آزما لیا، جنتا کو آزما لیا، فلاں کو آزما لیا، آزاد کو آزما لیا، اور نیشنل ڈیموکریٹ پارٹی کو آزما لیا۔ ایک مرتبہ اللہ کو آزما کر دیکھو۔ ہل ادلکم علی تجارتین تنجیکم من عذاب الیم۔ ایک کاروبار میں بتاتا ہوں، ایک بزنس میں بتاتا ہوں، وہ بزنس یہ ہے، ہل ادلکم علی تجارۃ، ایک کاروبار تنجیکم من عذاب الیم، تمہیں عذاب سے چھٹکارا دے گا۔ چار دن آزمائش کے آئیں گے، چار دن امتحان کے آئیں گے، چار دن حالتیں آئیں گی۔ دیکھو جب افغانستان پر امریکہ حملہ کیا تھا، ملا عمر حفیظہ اللہ تعالی، اللہ قادر ان کے سائے کی سائے کو ہمارے سروں پر قائم رکھے، اللہ تبارک جل تعالی اس جیسے ہزاروں لاکھوں ملا مولوی امت کے ذرے ذرے میں گلی کچوں کے اندر پیدا فرمائے۔ اس امریکی کتے نے 9/11 کے انتقام کے اندر ملا عمر سے تقاضا کیا تھا کہ عرب مہمان کو حضرت اسامہ کو ہمارے حوالے کر دو۔ ملا عمر نے اس وقت پشتو زبان کے اندر اپنی شریعت ریڈیو سروس کے اندر انہوں نے جو تقریر کی بی بی سی میں، اس کا اردو ترجمہ آج بھی اس کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ bbc.com کے اندر جا کر ملا عمر کا اس وقت کی ہوئی تقریر، ایک ایک لفظ غیرت، حمیت، ایک ایک لفظ شریعت کا جامہ پہنا ہوا، کہاں ہو گئی، کیا ہو گئی تمہاری غیرت، کیا ہو گیا تمہاری حمیت کو، کیا ہو گیا تمہارے قوت بازو کو، کس نے تمہارے قوت بازو کو کاٹ لیا، کس نے تمہاری حمیت اور غیرت کو چھین لیا۔ ملا عمر نے کہا اس چڑھتے سورج کی پوجا سے مجھے
ڈالروں سے مالا مال کر دیا جائے گا، مجھے ہیلی کاپٹر میں گھمایا جائے گا، مجھے وائٹ ہاؤس سے قیمتی گھر دیا جائے گا، میری حکومت کی حفاظت یہ لوگ کیا کریں گے. لیکن ملا عمر نے کہا میں چڑھتے سورج کی پوجا کروں گا نہیں، میں امریکہ کی غلامی کا توف اپنے گلے میں نہیں ڈالوں گا. ارے عرب سے آئے ہوئے مہمان تو دور کی بات ہے، شریعت اپنے پالتو جانور کو بھی بھوکا دیکھنا پسند نہیں کرتی، پیاسا دیکھنا پسند نہیں کرتی. شریعت کہتی ہے وہ مومن نہیں کہ جو خود پیٹ بھر کر ڈکار لگا کر کھا لے اور اس کا پڑوسی بھوکا رہے. تو جو شریعت اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک اور جو ہے صلہ رحمی کا حکم دیتی ہو، ہم عرب مہمان کو دہشت گردی کا لیبل لگا کر تجھے نہیں دیں گے. دنیا کے کتوں نے، پاکستان کے اخباروں نے اور یہ سیکولر ذہن کے جو ہے مجرموں نے اور یہ کالج اور یونیورسٹی اور کانوینٹ کے جسے ہوئے یہ مسلمانوں نے اخباروں کے اندر لکھا افغانستان برا کر رہا ہے، ایک آدمی کے خاطر اپنی حکومت کو گوا دے گا. دیکھتے دیکھتے بمباری ہوئی، افغانستان کا نقشہ بدلا، وہاں کے جو سربراہان حکومت تھے وہ جو ہے غاروں کے اندر چھپنے لگے. ملا عمر کہیں پناہ لے لی تو لوگوں نے مجھ سے بھی اس محلے کے اندر کہا، دیکھ لیا کیا ہوا انجام تشدد کا، دیکھ لیا کیا ہوا انجام جو ہے امریکہ کو للکارنے کا اور مصالحت سے کمپرومائز سے کام لے لیتے. پاکستان نے ایک فون کے اندر اس نے افغانستان کو تباہ کرنے کے لیے بیسمنٹ دے دیا، ہوائی جہاز جانے کے لیے ایئرپورٹ دے دیے، لاریاں گزرنے کے لیے ہائی وے دے دیے. صرف ایک فون کے اندر پاکستان کی واہ واہ ہونے لگی، ڈالروں کی برسات ہونے لگی، مدرسوں کے اندر علماء کی پکڑ دھکڑ ہونے لگی، طلبہ کو گرفتار کیا جانے لگا، جامعہ حفصہ کی ننی منی معصوم لڑکیوں کو انہیں قال اللہ قال رسول پڑھنے کے لیے گھروں سے نکلی تھی، ان کے دوپٹوں کو تک جلا کر راہ کر دیا گیا، ان کو زمین کے کھڈوں کے اندر ڈال کر آسک ڈال کر ان کے وجود کو مٹا دیا گیا. اور وہاں کے سربراہان خاص طور سے یہ ملون جو مشرف ہے وہاں، پھر اس کے بعد جنرل نواز وغیرہ، یہ سب مالا مال ہوتے رہے مالا مال ہوتے رہے. لیکن حدیث پاک میں آتا ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک خط لکھا اور اس خط کے اندر لکھا، امی جان مجھے ایک نصیحت کیجئے، ہم یہاں تقریر کرتے ہیں گھنٹہ سوا گھنٹہ کی تقریر، آؤٹ ڈور تقریر ہوتی ہے ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹے کی تقریر، لیکن حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امی جان سے کہا، امی جان تقریر بھی کیجئے گا، نصیحت بھی کیجئے گا، مختصر بھی ہو، جامع بھی ہو، شافی بھی ہو، کافی بھی ہو، وافی بھی ہو، ایسی نصیحت کیجئے گا. امی جان بھی تربیت یافتہ تھی، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن میں آپ نے تربیت کو پایا تھا. امی جان نے خط لکھا، فرمایا کہ میٹا دیکھو میں تمہارے سامنے حدیثوں کا ذخیرہ اور لمبی چوڑی تقریر نہیں لکھ دی، بس میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک نصیحت سنی تھی، وہ نصیحت یہ ہے، فرمایا کہ جو آدمی دنیا کی دولت پر بھروسہ کرتا ہے، دنیا کو رب بناتا ہے، سیٹوں کو رب بناتا ہے، کمیٹیوں کو رب بناتا ہے، مالداروں کو رب بناتا ہے، پولیس والوں کو رب بناتا ہے، ایک وقت وہ آتا ہے کہ اللہ عذاب نازل کرتا ہے اور ان کو ان کے رب کے حوالے کر دیتا ہے. اور جو مصیبت کے حالتوں میں مشکل گھڑیوں کے اندر اللہ پر اعتماد کرتا ہے، اللہ اس کے وکیل بن جاتے ہیں، اللہ اس کے کفیل بن جاتے ہیں، اور مشکل گھڑیوں میں اللہ اس کے کارساز بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے محافظ اور نگہبان بن جاتے ہیں. یہ کہہ کر فخت وسلام عائشہ بنت ابی بکر کہہ کر خود کو واپس کر دیا. آج حضرت امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ایک بول ہمارے سامنے لیو ٹیلی کاسٹ کی طرح نظر آ رہا ہے. جس پاکستان نے دیکھ دیا آج امریکہ اسے تباہ کرنا چاہتا ہے، آج امریکہ ڈرون طیارے بھیج کر اسے غارت کرنا چاہتا ہے، آج امریکہ کی اور جو ہے پاکستان کی تنگ گئی ہے، آپس کے اندر دشمنی آ گئی ہے. جس امریکہ کو خدا بنایا تھا پاکستان نے، اللہ نے کہا اب ہم تمہیں اسی دشمن کے حوالے کرتے ہیں. کل اگر حضرت ملا عمر اس حضرت ایک عرب مہمان کا حوالے کر کر
چڑھتی سورج کی پوجا کرتے، آج افغانستان کا انجام بھی وہ ہوتا۔ میں جمعہ کے دن رب ذوالجلال کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ 70% افغانستان کے علاقوں کے اندر شریعت کا نفاذ ہے، عدالتوں کے اندر قرآن و حدیث کے فیصلے ہوتے ہیں۔ اب پرچی جو چلتی ہے وہ ملا کی چلتی ہے، اب جو گاڑیاں چلتی ہیں وہ ملا کی اجازت سے چلتی ہے، اب چوکیوں پر جو ٹیکس اور جرمانہ لیا جاتا ہے وہ ملا کے جو ہے اجازت سے لیا جاتا ہے، قید کیا جاتا ہے قیدیوں کو قید خانے کے اندر ملا کی اجازت سے، رہا کیا جاتا ہے ملا کی اجازت سے۔ افغانستان کے 70% علاقے کے اندر روحانی مملکت اور روحانی سلطنت دے کر اللہ نے عزت کا تاج پہنا دیا۔ کل جو لوگ ہمیں کہتے تھے کہ اس نے دہشت گردی کی، اس نے بے وقوفی کی، جو ایک بم بنانا نہیں جانتے، ایک ہتھیار بنانا نہیں جانتے، کیا ضرورت تھی امریکہ سے مٹ بھیڑ کرنے کی، آج وہ لوگ کیا جواب دیں گے مسلمانوں؟ اسی طریقے سے جو چڑھتی سورج کی پوجا کرے گا، چڑھتے جماعتوں کی پوجا کرے گا، چڑھتی جمعیتوں اور جھنڈوں کی پوجا کرے گا، کل اللہ کا عذاب آئے گا، اللہ تمہیں انہی کے حوالے کر دے گا۔ مائدہ ہونے سے لے کر جوانی سے لے کر بڑھاپے سے لے کر مرتے دم تک ہم اللہ کے ہو کر رہیں گے، ہم اللہ کے بنے رہیں گے۔ اللہ ہمارا وکیل ہوگا، اللہ ہمارا کارساز ہوگا، اللہ ہمارا محافظ ہوگا۔ چنانچہ آپ دیکھیے کہ جب بنو اسرائیل پر حضرت شمعیل علیہ السلام تشریف لائے اور تابوت سکینہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو دے دیا، عزت کا تاج ان کو مل گیا، سرداری ان کو مل گئی، اب قوم کو کام کرنا تھا، جہاد کا کام، قوم منتی ہے جہاد کرنے کے لیے۔ حضرت شمعیل علیہ السلام سے قوم کے لوگوں نے کہا آپ ہم پر ایک بادشاہ مقرر کیجئے۔ دیکھو امالیخہ کا ایک بادشاہ ہے، یمن کا ایک بادشاہ ہے، فلسطین کا ایک بادشاہ ہے اور کنعان کا ایک بادشاہ ہے، ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کیجئے۔ حضرت طالوت ایک نیک صالح آدمی تھے اور بڑے ایماندار طاقتور آدمی تھے، حضرت شمعیل علیہ السلام نے ان کو بادشاہ بنایا۔ پھر بنو اسرائیل کی سرخ کے اندر شرارت تھی اور ان کی فطرت کے اندر بدتینتی تھی، انہوں نے مذاق اڑایا، جو کپڑے صحیح نہیں پہنتا وہ ہمارا بادشاہ بنے گا۔ بہرحال اپنی سرخ پر وہ قائم رہے، شمعیل علیہ السلام پر وہی نازل ہوئی کہ اب قوم کو لے کر ایمان خواہ پر چڑھائی کرو، جہاد کرو اور ان کے ظلم کا، ان کے تشدد کا، ان کے کفر کا، ان کے نفاق کا منہ توڑ جواب دو۔ تو بنو اسرائیل کہنے لگے ارے بھائی تابوت سکینہ مل گیا، حضرت موسیٰ کا عصا مل گیا، توریت مل گئی، اب لڑائی کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن مانتے نہ مانتے کیا کرتے، چارے نہ چار یہ نکل پڑے۔ حضرت جو ہے شمعیل علیہ السلام نے سمجھ لیا اس قوم کے اندر منافق ایک طبقہ ہے، ایک منافق سے ہم جنگ ہار سکتے ہیں۔ تو چنانچہ ایک اردن کی ندی درمیان کے اندر آئی، کلام پاک کے تلک رسل پارے کے اندر فلما فصل طالوت بالجنود قال ان اللہ مبتلیکم بنہر فمن شرب منہ فلیس منی، یہ پورا واقعہ اس آیت کے اندر ہے کہ حضرت شمعیل علیہ السلام منافقوں کو چھانٹنا چاہتے تھے۔ مسلمانوں جب تک تمہاری سوچوں سے یہ تریزی دھوکہ باز، یہ تریزی منافق تمہاری مسجد کی کمیٹیوں سے، جب تک یہ حرام خور، یہ تریزی منافق تمہارے اوقاف کے اداروں سے، تمہارے مدارس کی کمیٹیوں سے، تمہاری جمعیت اور جماعتوں سے، جب تک یہ تریزی دھوکہ باز نہیں نکلتے، حضرت شمعیل علیہ السلام پیغمبر سے، پیغمبر کا کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا، کہا کہ منافقوں کو چھانٹ دینا چاہیے۔ تو اب کیسے چھانٹیں؟ تو چنانچہ جب سفر کرنے لگے، گرمی کے دن تھے، ریگستان کا سفر تھا، پیاس لگی، اردن کی نہر درمیان میں آئی، کہا کہ اوہو اب تو ہمیں آزمانے کا موقع ہے۔ تو حضرت شمعیل علیہ السلام نے فرمایا لوگوں دیکھو جس کے حلق بہت سوکھ رہے ہو وہ ایک گھونٹ پانی پی لے، گھٹاوٹ پانی نہ پیے، پیٹ بھر کر پانی نہ پیے۔ تو چنانچہ یہ حکم دے دیا۔ اب جو لوگ گئے جن کے دلوں میں نفاق تھا، جہاد لڑنے کے قابل نہیں تھے، میدان جہاد میں آنے کی صلاحیت ان کے اندر نہیں تھی، تو انہوں نے یہ کیا کہ جب وہاں گئے تو سفر کے تھکے ہوئے تھے اور صحرا کے سفر مسافر تھے، گرمی ستائی ہوئی تھی، خوب جو ہے بھر بھر کر نلڈے تک پانی پیا، اور جو نلڈے تک پانی پیا
تو منافق ثابت ہو گئے اور خود اپنی زبان سے کہنے لگے کہ اے سماوئی تم اپنے لشکر کو لے کر جاؤ، ہم جو ہے جہاد نہیں کر سکتے۔ قرآن شریف میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ احزاب کے اندر ان منافقوں کا تذکرہ فرمایا، قالوا ان بیوتنا عورا وما ہی بی عورا ان یریدون الا فرارا، یہ لوگ کہتے ہیں ہمارا گھر خالی ہے، ہمارے گھر کے اندر کوئی نگہبان نہیں ہے، حقیقت یہ ہے ان یریدون الا فرارا، ان منافقوں کے مقدر کے اندر جہاد نہیں ہے، ان منافقوں کے مقدر کے اندر اللہ کے راستے کے اندر مر مٹنا نہیں ہے۔ اللہ منافق کو نماز دے سکتا ہے، منافق نماز پڑھ سکتا ہے، منافق روزہ رکھ سکتا ہے، منافق مدرسے میں پڑھ کر مولوی مفتی بن سکتا ہے، منافق جماعت میں جا کر داعی اور مبلغ بن سکتا ہے، منافق حاجی بن سکتا ہے، منافق عمرہ کر سکتا ہے، منافق میں اور جو ہے جہاد میں سانپ اور منگس کا، جنت اور جہنم کا آپس کی دشمنی ہے، کبھی منافق جہاد نہیں کر سکتا۔ ان منافقوں کے ہوتے ہوئے جہاد کرنا گویا جہاد کی توہین ہے، اس لیے حضرت شمعیل علیہ السلام اس امتحان کے لیے، اس جو ہے پریکشا کے لیے کہا کہ تم ایک گھونٹ پی سکتے ہو۔ منافقوں نے پیٹ بھر کر پیا، پیٹ بھاری ہو گئے، سو گئے اور آگے جانے کے لیے تیار نہیں۔ حضرت براء بن عازب، بخاری شریف کی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ہم بدر کو جب نکلے 313 صحابی تھے، تو ہم نے یہ کہا، ہم نے اور تالوت کے لشکر میں اور شمعیل کے لشکر میں یہ ایک مناسبت ہے، یہ ایک احسانیت ہے، وہ بھی 313 ہم بھی 313، تو چنانچہ ہزاروں کے لشکر میں 313 صرف مجاہد باقی رہ گئے۔ حضرت شمعیل علیہ الصلوۃ والسلام گئے اور جانے کے بعد قوم امالقہ کے اوپر آپ نے حملہ کیا، اور 34 صدی عیسوی کے اندر تابوت سکینہ پھر جو دوبارہ چلا گیا تھا اس کو دوبارہ قبضہ کیا، اس قوم کا قتل کیا۔ جالوت نام کا ایک بادشاہ تھا، بہت طاقتور اور بہت ہمت والا اور بہت قوت والا، اور قریب جانے کے لیے آدمی ڈرتا تھا۔ داؤد نام کے ایک شخص اس قوم کے اندر سے نکلتے ہیں اور جا کر تلوار سے اس کا سر قلم کر دیتے ہیں۔ وقتل داؤد جالوتا، قرآن شریف کے اندر اس کا تذکرہ ہے کہ داؤد نے جا کر جالوت کے بادشاہ، جالوت بادشاہ کو قتل کر دیا۔ بادشاہ جیسے ہی قتل ہوا، امالقہ کے کافر اور مشرکوں کی حزیمت ہوئی، شکست کھا گئے اور بھاگ گئے۔ پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت شمعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم کو فتح اور کامرانی دی۔ ان 313 کو جو وہ صحابہ نے بات کہی تھی، کم من فیت قلیلت غلبت فیت کثیرت باذن اللہ، ہم چھوٹی جماعت بڑی جماعت پر غالب آ گئے، اللہ نے اس جماعت کو غالب کر دیا۔ اس کے بعد حضرت شمعیل علیہ الصلوۃ والسلام قوم کی نگرانی کرتے رہے، قوم کے اوپر قاضیوں کو مقرر کر دیا۔ بنو اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے 350 سال تک زندہ رہی اسی کشمکش کے اندر، کبھی جو ہے حضرت یوشع آئے، کبھی موسیٰ آئے، کبھی ہارون آئے، شمعیل آئے۔ اب اس کے بعد بنو اسرائیل کی کایا پلٹ ہوتی ہے ایک نئے پیغمبر کے ساتھ۔ ہم انشاءاللہ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے، اور ہمارا وہ وعدہ باقی رہ گیا ہے، ایک عورت کے فتنے نے ہزاروں آدمیوں کو جو ہے قتل ہونے پر مجبور، مقتول ہونے پر مجبور کر دیا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ایک کالج کا پڑا ہوا انسان، اس نے جو ہے گھیرا لگایا اور اس نے توبہ کی، پھر اس نے راہ جہاد کو اپنایا، پھر اس کے بعد اس کی زندگی کے اندر عجیب و غریب موڑ آیا۔ اس جو ہے عجیب و غریب اچمبے واقعے کے ساتھ انشاءاللہ اگلے جمعہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ ہمیں منافقت سے حفاظت فرمائے، اللہ منافقوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکالے، اللہ آخرت کی عظمت اور دین کے لیے، الہی کلمت اللہ کے لیے ہمیں سب کچھ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔